السلام علیکم ویورز، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے ڈراما سیریل یانیا کی نئی پرومو کے حوالے سے کہ کیسے زوبی اور عمیر نے ایک مرتبہ پھر ملنا شروع کر دیا ہے اور ایک دوسرے سے باتیں شیئر کرنے لگے ہیں۔ ان دونوں میں لگتا ہے جیسے پھر ایک نئی محبت کا آغاز ہو چکا ہے، پرانے رابطے بحال ہونے والے ہیں اور ان رابطوں میں کسی کا گھر اجڑ رہا ہے جو کہ سعدیہ اور احمر ہیں، جو تعلق بحال رکھنا چاہتے تھے اپنے شوہر اور بیوی کے ساتھ، مگر دوستو یہاں پر زوبی سب تمام کر رہی ہیں، زوبی سب کا گھر اجاڑ رہی ہیں۔ وہ کچھ اس طرح کہ وہ مہر سے چھپ چھپ کر ملتی ہیں اور جب یہ بات معلوم ہوتی ہے زوبی کی والدہ اور ساس کو تو دونوں اپنا سر پکڑ لیتی ہیں۔ زوبی کی والدہ کہتی کہ میں نے کس طرح اس لڑکے کی پرورش کی ہے، دوسری جانب زوبی کی ساس کہتی ہے کہ مجھے اس کو بہو بنانا ہی نہیں چاہیے تھا۔ شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔